फलमूरियाती, मू वाव साकिन से पहले पेश है, वाव मद्दा है, इसको हम 3 सेकंड के लिए खींचेंगे। और नेक्स्ट है या पे खड़ा ज़बर, हम इसको 1 सेकंड के लिए खींचेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब तमाम स्टूडेंट्स? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। तो इसके लिए माजरत के थोड़ा सा लेट हो गया नेक्स्ट लेसन आने में। इंशाल्लाह ताला आज हम सीखेंगे सूरतुल आदियात। बगैर वक्त ज़ाया किए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ साथ आपने रिपीट करना है। लास्ट लेसन हमने सूरतुल कारियात याद किया था, आज हम सूरतुल आदियात पढ़ेंगे। मेरे साथ पढ़ें। सूरतुल आदियाती मक्किय्या वहिया 11, 11 आयतें हैं, 1 रुकू हैं सूरतुल आदियात में। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, वेरी गुड, वेल रिटन। ओके, नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ साथ पढ़ना है। पहले आप इसके कायदे देख लें, कहाँ कहाँ ज़्यादा लंबा करना है और कहाँ नहीं करना है। तो जहाँ पे खड़ा ज़बर है उसको 1 सेकंड के लिए या 2 सेकंड के लिए लंबा किया जाएगा, अलिफ के बराबर खींचा जाएगा। जो आपको ब्लू में नज़र आ रहा है मीन्स हरूफ कलकला, वहाँ पे कलकला करेंगे। क़ाफ़ क़ा बा जीम दाल, क़ाफ़ क़ा बा जीम दाल, इन 5 हरूफों पर कलकला करते हैं। ठीक है। तो मेरे साथ पढ़ें। वल आदियाती, वल आदियाती ज़बहा, ज़बहा, वेरी गुड। वल आदियाती ज़बहा। ताप को आपने खींचना बिल्कुल नहीं है, ती बोल के फ़ौरन ज़ा बोलना है, ज़ब। राइट। मेरे साथ दोबारा पढ़ें। वल आदियाती ज़बहा, ज़बहा, ज़ाद मोटा, वेल डन। नेक्स्ट फलमूरियाती, मू वाव साकिन से पहले पेश है, वाव मद्दा है, इसको हम 3 सेकंड के लिए खींचेंगे। और नेक्स्ट है या पे खड़ा ज़बर, हम इसको 1 सेकंड के लिए खींचेंगे। फलमूरियाती, दाल पे कलकला, क़दहा, वेरी गुड। ये इधर यूनिफॉर्म पड़ा इस्त्री हो जाना चाहिए। ठीक है, मम्मा ना इधर खड़ी लिखे मुझे निकल। फलमूरियाती क़दहा। नेक्स्ट फलमुगी, या साकिन से पहले पेश है, यहाँ देखें, इसको हम 3 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। फलमुगी राती सुबहा, वेरी गुड। फलमुगी राती सुबहा। फ़असरना बिही नक़आ, वेरी गुड। अब इसको मिला के पढ़ें। फ़असरना बिही नक़आ, वेल डन। नेक्स्ट फ़वसतना, सतना, ता कलकला का है और मोटा भी पढ़ा जाएगा। फ़वसतना बिही जमआ, फ़वसतना बिही जमआ, सतना बिही, सतना बिही, नबिही, वेरी गुड। नेक्स्ट यहाँ पे गुन्ना करेंगे हम, नून मुशद्दद है, दबाव दे के पढ़ेंगे। इन्नल, मेरे साथ पढ़ें। इंसाना ली रब्बिही लकनूद, वेरी गुड। यहाँ पे बा मुशद्दद, दबाव देंगे बा पे, लकनूद पे वाव साकिन से पहले पेश है,
اس کو 3 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، ٹھیک ہے، اور دال پہ کلکلا ہوگا لکنود د، رائٹ. نیکسٹ ان الانسان لربه لکنود وَإِنَّهُ عَلَى کھڑا زبر، کھڑی حرکات کو ہم 1 سیکنڈ کے لیے یا 2 سیکنڈ کے لیے کھینچتے ہیں. مشدد نون پہ ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. ذَلِكَ یہ حرکات ہے، حرکت زبر زیر پیش کی حرکت کو نہیں کھینچا جاتا، بغیر لمبا کیے، بغیر جھٹکا دیے پڑھتے ہیں. ذَلِكَ لشہید. دیکھیں یہاں پہ یا ساکن سے پہلے کیا ہے؟ زیر ہے، ٹھیک ہے، ہا کے نیچے زیر، یہاں پہ یائے مدہ کہلائے گا یہ، اور اس کو 3 سیکنڈ کے لیے کھینچیں گے. لشہید ہید، اس کو کھینچیں گے 3 سیکنڈ کے لیے، ٹھیک ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ با کو دباؤ دیں، لِحُبِّ خا یا زبر خی، یا لین ہوگا، یا ساکن سے پہلے زبر ہے، اس کو بغیر لمبا کیے پڑھنا ہے اور جلدی نرمی سے پڑھنا ہے. خیری خیری خیری. ری لشدید ری لشدید دید دی، اس کو کھینچیں گے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے، ٹھیک ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا. اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے ایک لائک کر دیجئے اور بیل آئیکن اور پریس کر دیجئے اور سبسکرائب کے بٹن کو آن کر دیں اور میرے بعد ریپیٹ کریں. يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. واو ساکن سے پہلے پیش، اگین واو مدہ، قبور، رائٹ. اب پورا کیسے پڑھیں گے؟ افلا یعلم یعلم اذا یعلم لم اذا، منہ کو کھینچ نہیں دینا، ٹھیک ہے. یعلم اذا بعثر ما فی القبور. ویل ڈن. نیکسٹ صاد پہ دباؤ دیں گے. وحصل حصل، مشدد والا حرف 2 بار پڑھا جاتا ہے، سختی سے پڑھتے ہیں اس کو اور 2 بار پڑھتے ہیں، دباؤ دے کر پڑھتے ہیں، ذرا رک جاتے ہیں اس حرف پر، جیسے کہ وحصل، رائٹ. حصل حصل ما فی الصدور وحصل ما فی الصدور ان ربکم. یہاں دیکھیں میم اور با، جب ہم نے قاعدہ پڑھا تھا اقرا قاعدہ، تو ہم نے وہاں پہ دیکھا تھا، قاعدہ یاد کیا تھا کہ رولز، مطلب کہ تجوید کے رولز یاد کیے تھے. با میم ساکن کے بعد با آ جائے تو وہاں پہ غنہ کیا جاتا ہے، تو یہاں پہ دیکھیں وہ رول اپلائی کریں گے ہم، یہاں پہ غنہ کریں گے. ان ربہم ہم بہم یومئذ لخبیر. بی، اس کو کھینچیں گے 3 سیکنڈ کے لیے، یا مدہ ہے. ویری گڈ. اسی طرح پڑھتے جائیں میرے ساتھ. ان ربہم بہم یومئذ لخبیر. ویری گڈ، ماشاء اللہ. آج ہم نے سورۃ العادیات سیکھی ہے. امید کرتی ہوں آج کا لیسن آپ نے بہت اچھے سے سیکھا ہوگا اور اس کو اپلائی بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوگی اور نیکسٹ کلاس میں ہم سورۃ الزلزال
مدنیہ۔ ہم سیکھیں گے سورۃ الزلزال، ساتھ رہیے گا۔ اس کے لیے آپ نے بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، یہاں پہ وہ ایرر ہے بیل آئیکن کا، اس کو آپ ضرور کلک کر دیں، اور آپ کی الٹی جانب لائک کا بٹن ہے، اس کو دبا دیں، سیدھی جانب آپ کے سبسکرائب کا بٹن ہے، اس کو دبا دیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم.